हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इंसानी तारीख़ के उन अजीम पैगंबरों में से हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने सबसे मुश्किल दौर में अपनी कौम की रहनुमाई के लिए भेजा। पार्ट 1 की कहानी असल में इंसानी गुमराही, शिर्क के आगाज़ और अल्लाह के पैगाम के पहले अजीम इम्तिहान की बुनियाद रखती है। ये हिस्सा सिर्फ तूफ़ान से पहले के वाक़यात पर मबनी है, जहाँ ईमान और कुफ्र के दरमियान एक लंबी और सब्र भरी जंग चलती रहती है। इंसानी गुमराही का आगाज़। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद कई नस्लें आईं। वक्त के साथ साथ लोग धीरे धीरे अल्लाह की इबादत से दूर होते गए। शैतान ने इंसान के दिल में वसवसे डाले और उन्हें नेक लोगों की यादों को इबादत का रंग देने पर उकसाया। लोगों ने पहले बुजुर्गों के नाम पर निशानियां बनाईं, फिर उन्हें मूर्तियों की शक्ल दे दी और आखिरकार उन्हीं मूर्तियों की इबादत शुरू कर दी। इस तरह शिर्क का बीज इंसानी मुआशरे में बो दिया गया। ये कौम ज़ाहिरी तौर पर ताकतवर थी, लेकिन रूहानी तौर पर खोखली हो चुकी थी। जुल्म आम था, नाइंसाफ़ी बढ़ती जा रही थी और अल्लाह का नाम सिर्फ कहानियों तक महदूद रह गया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का इंतखाब। इसी अंधेरे दौर में अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबूवत से नवाजा। वो अपनी कौम के लिए रहमत बनकर आए। उनका पैगाम बिल्कुल साफ था, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत का आगाज़ हिकमत और नरमी से किया। वो दिन रात छुपकर और खुलेआम हर अंदाज से लोगों को समझाते रहे। उन्होंने कहा कि अल्लाह तुम्हारा खालिक है, वही रिज़्क देता है, वही ज़िंदगी और मौत का मालिक है। अगर तुम उसकी तरफ पलट आओ तो वो तुम पर अपनी रहमत के दरवाजे खोल देगा। कौम का इनकार और ताना। मगर कौम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बातों को मजाक बना दिया। उन्हें कहा गया कि तुम भी हम जैसे ही इंसान हो, तुम में और हम में क्या फ़र्क। सरदारों ने कहा कि अगर अल्लाह कोई पैगंबर भेजता तो फरिश्ते भेजता। गरीब और कमज़ोर लोग जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे, उन्हें हकीर समझा गया। कौम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर झूठ का इल्ज़ाम लगाया। उन्हें धमकी दी गई कि अगर तुम अपनी दावत बंद ना करो तो तुम्हें शहर से निकाल दिया जाएगा या कत्ल कर दिया जाएगा। मगर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कि उनका काम सिर्फ पैगाम पहुंचाना है, हिदायत देना अल्लाह के हाथ में है। लंबी दावत का दौर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। ये वक्त सिर्फ सालों का नहीं, बल्कि आंसुओं, दुआओं और दर्द का सफ़र था। वो जब कौम को समझाते तो लोग अपनी उंगलियां कानों में डाल लेते, कपड़े अपने चेहरों पर डाल लेते, ताकि उनकी बात न सुननी पड़े। कभी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह की रहमत याद दिलाते कि अगर तुम तौबा कर लो तो बारिश होगी, फसलें होंगी, औलाद मिलेगी, और कभी अल्लाह के अजाब से डराते। मगर उनके दिल पत्थर बन चुके थे। ईमान वालों की छोटी जमात। इतनी लंबी दावत के बावजूद सिर्फ थोड़े से लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। ज़्यादातर वो लोग थे जो मुआशरे में कमज़ोर और गरीब थे। सरदारों ने इस बात को भी मजाक बनाया और कहा कि सिर्फ निचले तबके के लोग तुम्हारी बात मानते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कभी अपने ईमान वालों को छोड़ने का वादा नहीं किया। उन्होंने वाज़े कहा कि अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त का मियार माल या ताकत नहीं, बल्कि तक़वा है। अल्लाह के फ़ैसले का वक्त करीब आया। जब ये वाज़े हो गया कि कौम का अक्सर हिस्सा कभी ईमान नहीं लाएगा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फ़रियाद की। ये फ़रियाद गुस्से से नहीं, बल्कि हकीकत के इजहार के तौर पर थी। अल्लाह ताला ने वही भेजी कि अब इस कौम में से सिर्फ वही लोग ईमान लाएंगे जो ला चुके हैं, बाकी लोग हिदायत कबूल नहीं करेंगे। ये वही लम्हा था जब इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा मॉरल टर्निंग पॉइंट आया। अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो एक कश्ती यानी आर्क तैयार करें। कश्ती बनाने का हुक्म। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वाज़े हिदायत दी कि कश्ती कैसे बनानी है। ये काम एक खुले मैदान में शुरू हुआ, जहां पानी का कोई निशान तक नहीं था। हज़रत नूह और उनके ईमान वाले साथी लकड़ी काटकर कश्ती बनाने लगे। कौम ने जब ये मंजर देखा तो और ज़्यादा मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि देखो, जो खुद को पैगंबर कहता है अब कारपेंटर बन गया है। वो पूछते कि रेगिस्तान में कश्ती का क्या काम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हर बार सिर्फ इतना कहा कि अगर आज तुम हम पर हंस रहे हो तो कल हम तुम पर हंसेंगे, जब अल्लाह का फैसला जाहिर होगा। सब्र और यकीन का इम्तिहान। कश्ती बनाना सिर्फ एक फिजिकल काम नहीं था, बल्कि ईमान का इम्तिहान था। हर थप्पी के साथ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का यकीन और मजबूत होता गया। उन्हें यकीन था कि अल्लाह का वादा सच है, चाहे दुनिया उसे झूठ समझे। ईमान वाले भी मुश्किल में थे, मगर उन्होंने अपने नबी पर भरोसा रखा। वो जानते थे कि ये कश्ती सिर्फ लकड़ी का ढांचा नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत का जरिया बनने वाली है।
کشتی تیار ہو چکی تھی۔ لکڑی کے مضبوط تختے، آئرن کے جوڑ اور اللہ کے حکم کے مطابق بنایا گیا ہر حصہ اپنی جگہ پر تھا۔ یہ کشتی صرف ایک سوار ہونے کا ذریعہ نہیں تھی، بلکہ اللہ کی رحمت اور انسانی تاریخ کے سب سے بڑے فیصلے کا مرکز بننے والی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی کے قریب کھڑے آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کا دل پرسکون تھا، لیکن آنکھوں میں ایک گہرا درد بھی تھا اپنی قوم کے لیے، جو اب بھی گمراہی پر اڑت کی۔ اللہ کی نشانی کا ظہور۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جب ایک خاص نشانی ظاہر ہوگی تو سمجھ لینا کہ عذاب کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ وہ نشانی یہ تھی کہ زمین سے پانی ابلنا شروع ہو جائے گا اور آسمان سے بارش رکنے کا نام نہیں لے گی۔ اچانک ایک دن جب لوگ اپنے روزمرہ کے کاموں میں مشغول تھے، زمین کے کچھ حصوں سے پانی پھوٹنے لگا۔ یہ پانی عام چشموں جیسا نہیں تھا، بلکہ زور سے ابلتا ہوا پانی تھا۔ حضرت نوح نے فوراً پہچان لیا کہ یہ وہی لمحہ ہے جس کا وعدہ کیا گیا تھا۔ انہوں نے فوراً ایمان والوں کو بلایا اور حکم دیا کہ جو بھی اللہ پر ایمان لا چکا ہے وہ کشتی میں سوار ہو جائے۔ ہر جان کا کشتی میں آنا۔ اللہ کے حکم کے مطابق ہر جانور کے جوڑے جوڑے کشتی میں داخل ہونے لگے۔ یہ منظر خود میں ایک عجیب معجزہ تھا۔ شیر اور بکری، پرندے اور رینگنے والے جانور سب ایک قطار میں بغیر کسی جھگڑے کے کشتی میں آ رہے تھے۔ یہ سب اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکائے ہوئے تھے۔ ایمان والے مرد، عورتیں اور بچے کشتی میں سوار ہوئے۔ ان کے چہروں پر خوف بھی تھا اور یقین بھی۔ خوف اس بات کا کہ جو ہونے والا ہے وہ انسانی تاریخ کا سب سے بھیانک منظر ہوگا، اور یقین اس بات کا کہ اللہ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا اپنے بیٹے کو بلانا۔ کشتی روانہ ہونے ہی والی تھی کہ حضرت نوح کی نظر دور ایک پہاڑی کے قریب کھڑے اپنے بیٹے پر پڑی۔ وہ ان کا بیٹا تھا، لیکن ایمان والا نہیں تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا دل کانپ گیا۔ نبی ہونے کے باوجود وہ بھی انسان تھے، باپ تھے۔ انہوں نے زور سے پکارا، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ مگر بیٹا گھمنڈ سے بولا، میں کسی بلند پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے آنسوؤں کے ساتھ کہا، آج اللہ کے عذاب سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا سوائے اس کے جس پر اللہ رحمت کرے۔ ابھی بات مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ ایک زبردست لہر دونوں کے درمیان آ کھڑی ہوئی اور وہ بیٹا پانی میں غرق ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دل پر یہ سب سے بھاری لمحہ تھا، ایک نبی کے لیے بھی۔ آسمان اور زمین کا قہر۔ اب آسمان سے بارش اس طرح برس رہی تھی جیسے کسی نے باندھ توڑ دیا ہو۔ زمین سے پانی ابل رہا تھا۔ دونوں مل کر ایک ایسا طوفان پیدا کر رہے تھے جو پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ چھوٹی چھوٹی بستیاں کچھ ہی لمحوں میں پانی کے نیچے چلی گئیں۔ کشتی اللہ کے نام کے ساتھ چل پڑی، کبھی بلند لہروں پر اٹھتی، کبھی گہری گھاٹیوں میں گرتی۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ایمان والے اللہ سے دعا کرتے رہے۔ ہر لہر کے ساتھ یقین اور مضبوط ہوتا گیا۔ جو لوگ دنیا میں طاقتور تھے، آج پانی کے سامنے بے بس تھے۔ جو اپنے بتوں پر فخر کرتے تھے، آج ان کے بت بھی پانی میں ڈوب چکے تھے۔ قوم کا انجام۔ وہ قوم جو حضرت نوح کا مذاق اڑاتی تھی، آج خود خاموشی کا نشان بن چکی تھی۔ ان کی چیخیں پانی کے شور میں گم ہو گئیں۔ کوئی پہاڑ انہیں نہ بچا سکا، کوئی طاقت کام نہ آئی۔ یہ صرف جسموں کی ہلاکت نہیں تھی، بلکہ ایک پیغام تھا کہ جب اللہ کا فیصلہ آ جائے تو کوئی دنیا کی چیز اسے ٹال نہیں سکتی۔ لمحہ دعا۔ اس طوفان کے دوران حضرت نوح نے اللہ سے عرض کی کہ ان کا بیٹا بھی ان کے گھر والوں میں سے ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ جو ایمان نہیں لاتا وہ رشتوں سے نہیں، عمل سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ پیغام انسانی تاریخ کے لیے ایک بنیادی اصول بن گیا کہ نسب نہیں بلکہ ایمان اور عمل کی اہمیت ہوتی ہے۔ طوفان کا تھم جانا۔ لمبے عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ اب پانی رک جائے۔ آسمان سے بارش بند ہو گئی اور زمین نے اپنا پانی واپس لینا شروع کر دیا۔ لہریوں کا شور دھیرے دھیرے خاموشی میں بدل گیا۔ کشتی آخرکار ایک بلند مقام پر آ کر ٹھہر گئی۔ ہر طرف پانی تھا، مگر اب تباہی کا شور نہیں بلکہ ایک عجیب سی خاموشی تھی، جیسے دنیا نے نئی سانس لی ہو۔ نئی زندگی کا آغاز۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایمان والے کشتی سے اترے۔ یہ وہ لوگ تھے جو اب ایک نئی دنیا کی بنیاد رکھنے والے تھے۔ اللہ نے انسانی نسل کو دوبارہ ایمان کے ساتھ شروع کرنے کا موقع دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے بھی دعا کی۔ یہ نبی کا رحم بھرا دل تھا جو عذاب کے بعد بھی دعا سے خالی نہ تھا۔ عبرت اور پیغام۔
یہ کہانی صرف ایک طوفان کی نہیں بلکہ انسانی رویوں، صبر اور اللہ پر یقین کی کہانی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ حق پر قائم رہنا آسان نہیں ہوتا، مگر انجام ہمیشہ کامیابی ہوتا ہے۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اس کے لیے کشتی بنا دیتا ہے، چاہے وہ کشتی لکڑی کی ہو یا یقین کی۔ اس طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی یہاں مکمل ہوتی ہے، ایک قوم کا خاتمہ اور ایک نئی دنیا کا آغاز۔ یہ کہانی ہر دور کے انسان کے لیے ہے، تاکہ وہ سمجھ سکے کہ ہدایت کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے، مگر جب بند ہوتا ہے تو پھر صرف اللہ کی رحمت ہی بچا سکتی ہے۔